काशिफ आपकी पॉडकास्ट पे इतने लोग आते हैं जिन्होंने डिफरेंट तरीके से सक्सेस अचीव किया है. आपकी लाइफ में बड़े ऐसे टाइम आए, उन्होंने इसकी तरफ निशानदही की कि आप चेंज होते जा रहे हैं. मैं आपको रिवर्ट बैक किया और आपने बोला दिस एरोगेंस, दिस ईगो इज नॉट गोना वर्क फॉर लॉन्ग टर्म. आई डोंट हैव टू जज पीपल. कि जब हमें ज़िंदगी में सक्सेस आता है, हम अपने ऑर्गेनिक सेल्फ को, जिसे इंट्यूटिव सेल्फ कहते हैं, जिसको स्पिरिचुअल एनर्जी कहते हैं, पर्पस एनर्जी कहते हैं, उससे डिस्कनेक्ट हो जाते हैं और हम अपनी इंटेलेक्चुअल एनर्जी को, इमोशनल इंटेलिजेंस को, बायो एनर्जी को ज़्यादा यूज़ करना शुरू कर देते हैं. कुरान पाक में अल्लाह कहते हैं कि जब कोई मुश्किल मुसीबत आती है तो फिर वही कहते हैं कि अल्लाह मेरी मदद कर. फिर जब वो मौजें ख़त्म हो जाती हैं, वो तूफान टल जाते हैं, वही अल्लाह को भूल जाते हैं. Bio energy we talk about the reptilian brain, we talk about amygdala, we talk frontal lobe and all. When we talk about इनको आप जरा energies को थोड़ा सा डिफाइन कीजिएगा. How do they work? Number one, दूसरे लोग कैसे इन energies को maintain करें. पिछले 15 साल की सब चीज़ों का छोड़िए जो आपने बात करती, फिर एक और बड़ी इंक्रेडिबल चीज़ पैदा होती है, फियर मैनेजमेंट. एक ह्यूमन बच्चा सिर्फ 3 फियर्स के साथ पैदा होता है. फियर ऑफ लाउड नॉइज, फियर ऑफ फॉलिंग एंड फियर ऑफ ड्राउनिंग. नहीं, जो बाकी फियर्स हैं, फियर ऑफ रिजेक्शन, फियर ऑफ लॉस, फियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग, फियर ऑफ फेलियर, इनके साथ पैदा नहीं हुए थे, उन्होंने वो सीखे थे. तो गुड न्यूज़ ये है कि सीखे थे तो अनलर्न भी किए जा सकते हैं. इतनी खूबसूरत बात, ये बड़ा सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड फार्मूला है. अगर आप इन चीज़ों के ऊपर फोकस करें. सो पर्पस एनर्जी के बारे में मैं 2-3 बातें बहुत इंपॉर्टेंट आपसे करना चाहता हूँ. विजुअलाइजेशन ऑफ सक्सेस के बारे में. अगर ये नहीं पता कि हमारा सक्सेस व्हाट डज इट लुक लाइक, क्यों का जवाब आने लगेगा तो यू विल ऑलवेज हैव अ बिगर पर्पस ऑफ योर लाइफ देन योर ओन सेल्फ. मनी विल नॉट बी द पर्पस, इट मींस टू द पर्पस. ये है वो मैजिक फॉर्मूला एनर्जी लेवल्स. ब्यूटीफुल. उस वक्त उस एनर्जी पे टैप करना, बायो एनर्जी, इमोशनल एनर्जी, कॉग्निटिव एनर्जी और पर्पस का क्लियर होना, इस फॉर्मूला के बगैर आप स्टम्बल तो कर सकते हैं इनटू समथिंग. The relationship people they have, not very positive relationships. Sometimes wife is not very cooperative. Family is not cooperative. You don't find a good friend circle around you. ऐसी सिचुएशन में इंसान क्या करे जब अपने क्लोज लोग टॉक्सिक हों, क्लोज लोग ऐसे हों कि जो आपको पॉजिटिव स्टेट में नहीं जाने देते. काशिफ, ये इतना अच्छा आपने सवाल पूछा. ब्रेकिंग हैबिट्स, ब्रेकिंग न्यूरो पाथवेज इंपॉर्टेंट है. किसी साइकिल से निकलना को आप वो मूव नहीं कर सकते जब तक फिजिकली, मेंटली, इमोशनली, स्पिरिचुअली आप एक नहीं राइट डायरेक्शन में नहीं है. कॉन्शियंस आपको बताती है कि ये काम सही है, ये काम गलत है. एक और एक्साइटिंग एपिसोड से पहले मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि आपने अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें. हमारे पास एनालिटिक्स शो कर रहा है कि व्यूज़ तो बहुत ज़्यादा हो रहे हैं. 86% सब्सक्राइबर्स ने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो काइंडली चैनल को लाइक भी करें, सब्सक्राइब भी करें और शेयर भी करें. आज के जो हमारे गेस्ट हैं, एक्सेप्शनली ग्रेट रिनाउंड मास्टर कोच, दुबई में बहुत सारी कॉर्पोरेट्स में ट्रेनिंग देते हैं. 50,000 से ज़्यादा लोगों की लाइफ में पॉजिटिव चेंज ला चुके हैं. लेट्स वेलकम उमर हयात. वेलकम टू एक्सप्लोर हयात, जहाँ पे आपके होस्ट काशिफ हयात हैं. बिलीविंग इन सेल्फ एंड फेथ इन गॉड, बिल्कुल, ये दोनों चीज़ें हमारे यहाँ बहुत कम क्यों होती जा रही हैं? जी काशिफ, मैं तो खुद एक जर्नी के थ्रू गुजर रहा हूँ. मैं बिलीव करता हूँ कि पहले अल्लाह लव्स यू एंड देन यू लव अल्लाह. इसका मैं मकसद सिर्फ ये बता दूँ कि मुझे लगता है कि अल्लाह ताला कुछ दिल में बात डालते हैं. कुछ मौके ऐसे आते हैं, देखिए हम अब बात कर रहे हैं हम कंडीशंस की, सिचुएशंस की. हो सकता है अल्लाह ताला ने आपको अपने करीब लाने के लिए ये मुश्किल लाई. तो क्या अगर अल्लाह का बुलावा एक मुश्किल के थ्रू आता है तो क्या वो मुश्किल है? वो तो कितनी अल्लाह ताला की मेहरबानी है कि वो मुश्किल आई. और अगर उसका एंड रिजल्ट ये हो गया कि आपके फ़राइज़ पक्के हो गए, आप अल्लाह के करीब आ गए, आपको अपनी सलाह में खुशू मिल गया, आपकी वो जिसे मिठास कहते हैं जो कि कुछ लोग एक्सपीरियंस कर चुके हैं, जिसको कुरान जिनके दिल में आ जाता है वो हमें बताते हैं, वो हमें वो बस चखने को मिलती है, अभी उसकी पूरी समझ नहीं है. जो वली अल्लाह होते होंगे वो तो उनको तो आती होगी कि वो जो कुरान की बातों के मिठास है, जब वो कुरान पढ़ रहे हैं उनका दिल नहीं चाह रहा कि कुरान रुके. जब वो कुरान सुन रहे हैं तो उनको दिल नहीं चाह रहा कि वो कुरान रुके. मेरे ख्याल में हुआ ये काशिफ कि अनफॉर्चुनेटली हमारी लाइफ इतनी रैपिडली, इतनी ज़्यादा चेंज हो गई है कि मैनी ऑफ अस इंक्लूडिंग माई सेल्फ, वी लॉस्ट टच विद दोज थिंग्स दैट वर ऑर्गेनिक, those things that were innate. So to go back to the basics, फिर जब मुश्किल आती है ना, मुसीबत आती है, कुरान पाक में अल्लाह कहते हैं कि जब कोई मुश्किल मुसीबत आती है तो फिर वही कहते हैं कि अल्लाह मेरी मदद कर. फिर जब वो मौजें ख़त्म हो जाती हैं, वो तूफ़ान टल जाते हैं, वही अल्लाह को भूल जाते हैं. तो हमारे पे भी वही टाइम है कि जब हमें ज़िंदगी में सक्सेस आता है
ہم اپنے آرگینک سیلف کو، جسے انٹویٹیو سیلف کہتے ہیں، جس کو اسپریچول انرجی کہتے ہیں، پرپز انرجی کہتے ہیں، اس سے ڈسکنیکٹ ہو جاتے ہیں، اور ہم اپنی انٹلیکچوئل انرجی کو، ایموشنل انٹیلیجنس کو، بایو انرجی کو زیادہ یوز کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ہم بلیو کرتے ہیں کہ میرا سکسیس اس لیے آ رہا ہے بیکاز یہ چیزیں میں نے کی ہیں، میں، اور وہاں سے پھر ایروگنس شروع ہوتی ہے. تو آئی بلیو یہ ہمارے لیے بہت بڑا ٹیسٹ ہے. ایسے تو نہیں کہتے نا کاشف کہ یہ فتنے کا ٹائم ہے، ایسے تو نہیں کہتے کہ ڈسٹریکشن اتنی زیادہ ہیں. کاشف 20 سال پہلے چلے جائیں، 200 سال نہیں، 20 سال پہلے چلے جائیں. when most people left work they left work. لیپ ٹاپس 20-25 سال پہلے آئے، ایگزیکٹلی، تو پھر 10-15 سال ہو گئے اسمارٹ فونس کو. جی. آج میں آپ سے پوچھتا ہوں what's the first thing you look at when you wake up in the morning? True. Your phone. Yeah. What's the last thing you look at before you go to True. bed? Your phone. ہمارا کتنا ٹائم کام کے بارے میں یا بزنس کے بارے میں لگتا ہے. ڈونٹ یو تھنک وی آر دا فرسٹ جنریشن کاشف ان ہیومن ہسٹری، ہم سب سے پہلی وہ جنریشن ہے جو اس چیز کے ساتھ ڈیل کر رہی ہے. ڈونٹ یو تھنک کہ اس کا کوئی امپیکٹ ہوگا ہماری ہیلتھ پہ، ہماری مینٹل ہیلتھ پہ، ہماری فزیکل ہیلتھ پہ، ہماری ریلیشن شپس کے اوپر؟ ڈونٹ یو تھنک اس کا کوئی امپیکٹ ہوگا؟ آف کورس ہوگا. تو مجھے بتائیں کون سا مینیول ہے جس نے ہمیں پریپیئر کیا اس کے لیے کاشف؟ وہ کون سی ٹریننگ تھی جس نے آپ کو جو آپ نے اٹینڈ کی، جس نے آپ کو یہ بتایا کہ جب ایک ڈنر ٹیبل کے اوپر سب لوگ اپنے فون پہ ہوں گے تو کیسی کانورسیشن ہوگی؟ جب کوئی باپ یا ماں گھر آئے گی اور اس کے بچے سب آئی پیڈ پہ ہوں گے اور وہ اپنے اوپر دیکھ کے سلام بھی نہیں کریں گے، تو اس کی کہاں ٹریننگ؟ کاشف آپ کو کوئی ٹریننگ ملی اس چیز پہ؟ کس کو یہ ٹریننگ مل رہی ہے؟ Nobody. تو ہو کیا رہا ہے؟ اور مجھے پتا ہے آپ ماشاء اللہ اس پہ کافی کام کرتے ہیں. آپ نے ویسٹرن جو لوگ ویسٹ میں سیٹلڈ ہیں ان سے بھی بات کی کہ وہ بھی ان چیلنجز سے ڈیل کر رہے ہیں کہ ہاؤ ڈو وی فار آور چلڈرن، فار آور سیلوز، کیسے ہم ٹرو رہیں ٹو آور ویلیوز، ٹو آور ریلیجن. تو وہ یہی انفارچونیٹلی اتنا جلدی، اتنا زیادہ چینج بائی دی اینڈ آف دس ایئر تقریباً 75% دنیا کی جو ورک فورس ہے وہ ملینیلز ہوگی، جو کہ پیپل بورن آفٹر 1980. ان کا ایوریج اٹینشن اسپین کاشف 8 سیکنڈ ہے. So true. Yeah. اس کے بعد زومرز کی جنریشن آ گئی ہے جو کہ پیپل بورن آفٹر 2000. اب وہ جابز میں آ رہے ہیں کاشف، وہ 23-24 سال کے ہو چکے ہیں. True. ان کا اٹینشن اسپین کیا ہوگا؟ زومرز وہ جنریشن ہے کاشف جن کو جب کچھ چاہیے تھا وہ آن لائن گئے، ان کو مل گیا فوراً. ان کو انفارمیشن چاہیے تھی، فوراً مل گئی. ان کو پیزا چاہیے تھا، انہوں نے فوراً آرڈر کر دیا. اب ان کو پروموشن چاہیے، فوراً نہیں مل رہی. ان کو سیلری انکریز چاہیے، فوراً نہیں مل رہی. ان کو فٹنس چاہیے، فوراً نہیں مل رہی، کیونکہ اس پہ محنت ہے. جاب پروموشن نہیں ملے گی محنت کے بغیر. آپ کو فزیکل فٹنس نہیں ملے گی محنت کے بغیر. تو اسپرچویلٹی بھی تو سیم ہے نا کاشف. یہ جا کے امیزون پہ تو نہیں ملے گی، فوڈ پانڈا پہ اسپرچویلٹی تو نہیں ملے گی، کوئی ایپ تو نہیں ہے. تو یہ آئی بلیو کاشف This is so true. Maintaining the energy levels you mentioned earlier. اگر آپ اس انرجیز کے because of course this bio energy we talk about the reptilian brain, we talk about amygdala, we talk frontal lobe and all. When we talk about ان کو آپ ذرا انرجیز کو تھوڑا سا ڈیفائن کیجیے گا. How do they work? Number one, دوسرے لوگ کیسے ان انرجیز کو مینٹین کریں, because it's a whole combination and the balance to maintain your energy level high all the time, even though it's not that easy because we are emotional beings. So emotions تو ہر ایک کے ساتھ لگے ہوئے ہیں, ہمارے ساتھ بھی لگے ہیں because emotions. So when we talk about the emotions, despite all that, emotions کے ہوتے ہوئے بھی کس طرح سے مینٹین کرتے ہیں اور آپ کیا کرتے ہیں اس کے لیے؟ Kashif, the single most important thing that I've learned more than I have taught in the past 15 years, پچھلے 15 سال کی سب چیزوں کا نچوڑی ہے جو آپ نے بات کر دی. کچھ لوگ آپ کو زندگی میں ایسے ملتے ہیں کاشف, وہ آفس میں آتے ہیں, بورڈ روم میں آتے ہیں, گھر آتے ہیں, تو وہ لوگوں کا انرجی لیول لفٹ کر دیتے ہیں. کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں وہ کہ انرجی لیول آؤٹ کر دیتے ہیں, ڈرین کر دیتے ہیں. سو اس کے پیچھے کچھ ریسرچ ہو, کچھ بہت سارا کام ہوا ہے پچھلے کچھ سالوں میں کہ واٹ از دا ڈفرنس بٹوین دوز پیپل جو کہ کنسسٹنٹلی ہائی لیولز آف انرجی کے ساتھ آپریٹ کرتے ہیں. تو ریسرچ نے ہمیں یہ دکھایا ہے کہ 4 انرجی کی اسٹیٹس ہیں. اگر آپ ایک MRI اسکین دیکھیں ایک اس بچے کا بٹوین دی ایجز آف 0 and 2, جب بالکل بیبی
रेप्टिलियन ब्रेन से ऑपरेट कर रहा होता है, जो कि पीछे स्पाइनल कॉर्ड के करीब उसका सेंटर होता है, एनर्जी का सेंटर. तो सिर्फ वही एरिया ऑफ द ब्रेन लाइट अप कर रहा होता है. वो बेसिक सर्वाइवल ह्यूमन इंस्टिंक्ट है कि आपको भूख लगी है तो आप रो रहे हैं, आपको डर लगा है तो आप रो रहे हैं, आपको ब्रीदिंग आपकी चल रही है. वो बेसिक बायो एनर्जी है. ये 0 से 2 years के दरमियान पैदा होती है. कुछ लोगों की बहुत ज़्यादा बायो एनर्जी होती है, वो सुबह 5 बजे जिम में होते हैं. अदर पीपल बेयरली मेक इट टू वर्क. तो इट डिपेंड्स कि आपकी बायो एनर्जी का लेवल क्या है, उसको बढ़ाना कैसे है, उसके बारे में भी बात करते हैं. फिर अगर आप MRI स्कैन देखें एक ह्यूमन चाइल्ड का बिटवीन द एजेस ऑफ 2 and 6 प्लस माइनस, तो जी ओनली एरिया ऑफ द ब्रेन जो एक्टिव है वो इसको लिम्बिक सिस्टम कहते हैं. वो कोर सेंटर ऑफ द ब्रेन है. हार्मोनल रिस्पॉन्सेज वहाँ से बनते हैं, जहाँ पर इमोशनल एनर्जी, इमोशनल ब्रेन का शिफ्ट पैदा होती है. वो इमोशनल ब्रेन आपकी रेजिलियंस डिक्टेट करती है कि क्या आपके हाईज हाई हैं और लो लोज हैं, आप रिजेक्शन ऑब्जेक्शन से कैसे डील करते हैं. यहाँ पर काशिफ एक और बड़ी इंक्रेडिबल चीज़ पैदा होती है, फियर मैनेजमेंट. आपको पता है सारी रिसर्च ये बताती है कि ह्यूमन बीइंग, एक ह्यूमन बच्चा सिर्फ 3 फियर्स के साथ पैदा होता है. फियर ऑफ लाउड नॉइज, फियर ऑफ फॉलिंग एंड फियर ऑफ ड्राउनिंग. उसके अलावा मोस्टली बाकी सब फियर्स हम सीखते हैं. एंड अनरियल फियर्स. और काशिफ पता है कब सीखते हैं वो? बिटवीन द एजेस ऑफ 2 and 6. सो जो हमारे लोग ये पॉडकास्ट सुन रहे हैं जिनके छोटे बच्चे हैं या जिनके छोटे बच्चे होंगे या वो खुद कभी छोटे बच्चे थे, तो उनको ये रियलाइज़ होना चाहिए कि उनके कितने जो बाकी फियर्स हैं, फियर ऑफ रिजेक्शन, फियर ऑफ लॉस, फियर ऑफ पब्लिक स्पीकिंग, फियर ऑफ फेलियर, इनके साथ पैदा नहीं हुए थे, उन्होंने वो सीखे थे. तो गुड न्यूज़ ये है कि सीखे थे तो अनलर्न भी किए जा सकते हैं. They were programmed with these. कंडीशनिंग हुई. जैसे कि अगर हम बड़े हो रहे थे तो अक्सर हमारे माँ बाप ने, हम कभी बाहर गए तो उन्होंने कहा डोंट टॉक टू स्ट्रेंजर्स. और फिर आपने बड़े होके एक पॉडकास्ट का बिजनेस खोल लिया, तो आप क्या करते हैं सारा दिन? स्ट्रेंजर्स से मिलते रहते हैं. फिर फॉर द मेन, जो हमारे मर्द हजरात सुन रहे हैं इस पॉडकास्ट को, हमारे फादर्स ने जब हम कभी रो रहे थे बच्चे होते हुए, तो हमारे फादर्स ने मोस्टली क्या कहा? काशिफ, men don't cry, be a man. तो we associated emotions to weakness. तो ये वो सब subliminal conditioning, learning हो रही होती है between the ages of 2 and 6. अच्छा, इसमें एक चीज़ ऐड करना चाहूँगा मैं यहाँ पे, और वो ये कि आप देखें आज के वक्त भी मैं कभी देखता हूँ, बेसिकली we all brought up in the similar kind of environment. हम सबको यही बात बताई जाती थी, हाँ मोहम्मद जाना, पानी से दूर रहना, डीप वाटर है, स्विमिंग ही नहीं सीख सकते, इतना खौफ है डीप वाटर है. बच्चे को इतना पानी का खौफ पैदा कर दिया कि वो स्विमिंग ही नहीं सीख सका. हर काम करने से पहले नो कहा जाता है यस कहने से पहले. ये फियर जो फर्स्ट 6 years ऑफ एज जैसे आप बता रहे हैं, इस्लाम ने भी बिल्कुल इन्हीं सालों के लिए, इस्लाम ने बोला पहले 7 साल. बिल्कुल बच्चा जो है ट्रीट हिम लाइक अ किंग. बिल्कुल ऐसे ही. तो किंग को आप डराते नहीं, हर बात से गाइड करते हैं. तो इस्लाम ने बोला फिर देन सेकंड नेक्स्ट 7 years then he is like your वज़ीर, not वज़ीर, आपका गुलाम है और आप उसके मास्टर हैं. तो अब आप उसको हार्ड टाइम दें ताकि उस टाइम में वो अपने आप को पर्सनालिटी बिल्ड करें. एंड देन यू गो टू द थर्ड 7 year, ट्रीट हिम लाइक अ वज़ीर, आस्क हिम व्हाट डू यू थिंक अबाउट इट, टेक द आइडिया, टेक द एडवाइसेस, ताकि उसको अब डिसीजन मेकिंग पावर मिल जाए. So first 7 years living in the subconscious mind, getting into the conscious, building the whole personality in 21 years of time. That's Islam teaching you. कितना अमेजिंग रेफरेंस है, पैरेलल है, बिकॉज हमारी सब साइंटिफिक रिसर्च भी ये कहती है कि आफ्टर द एज ऑफ 6 or 7 टिल द एज ऑफ 12 कॉग्निटिव ब्रेन डेवलप हो रहा होता है. डिसीजन मेकिंग, जिसको आप नियोकॉर्टेक्स कह रहे हैं, लैटरल फ्रंटल लोब कह रहे हैं, वहाँ पर कॉग्निटिव एनर्जी, मेंटल एनर्जी, डिडक्शन की, क्रिटिकल थिंकिंग की, एनालिटिकल थिंकिंग की डेवलप हो रही होती है. वहाँ उसके बाद 12 साल के बाद, बिलीव इट और नॉट काशिफ, ब्रेन ज़्यादा ग्रो नहीं करती एक्चुअली. उसके बाद एक लेवल ऑफ एनर्जी है. सो बायो एनर्जी के बाद, इमोशनल एनर्जी के बाद, कॉग्निटिव या मेंटल एनर्जी के बाद एक लेवल ऑफ एनर्जी है जो कि बहुत बहुत कम लोग टैप करते हैं उस एनर्जी में. और जो काशिफ वो एनर्जी टैप कर गए, उनको उसके रिजल्ट मैनिफेस्ट होते हैं. अब उनको ये कॉन्शियसली पता है कि नहीं कि मैं ये एनर्जी टैप कर रहा हूँ, वो एक और बात है, पर वो एक्सेस कर जाते हैं. वो क्या है काशिफ? पर्पस एनर्जी, जिसको स्पिरिचुअल एनर्जी, सोल एनर्जी, इंटेलेक्चुअल एनर्जी, बहुत सारे नाम दिए गए, इंट्यूटिव एनर्जी नाम दिए गए. वो क्या है? व्हाई आर यू डूइंग व्हाट यू आर डूइंग? व्हाई आर यू डूइंग व्हाट यू डूइंग? एक सेकंड, ये नहीं, हाउ नहीं, व्हाट नहीं, बट व्हाई. सोचें काशिफ, अगर किसी ने बिजनेस स्टार्ट करना है, वो अपने से पहला सवाल ये पूछे, नॉट कि मैंने हाउ बिजनेस करना है या मैंने व्हाट बेचना है, बट मैंने व्हाई, मेरा व्हाई क्या है? पर्पस इज क्लियर. पर्पस इज क्लियर.
Kashif, when the purpose is clear, the laws of attraction kick in. Absolutely. The universe manifests itself. अगर कोई हमारी ये बात सुन रहे हैं और उन्होंने रिसेंटली गाड़ी खरीदी हो या गाड़ी के बारे में सोच रहे हो, याद है आपको उस तरह कितनी गाड़ियां नजर आना शुरू हो जाती हैं सड़क के You're ऊपर. looking for a red color Corolla, then you see red color. Corolla. अब ये रेड कलर Corolla क्या पहले नहीं थी? Yeah, always there. हमेशा थी. Where you place your attention is where you place your energy. Your eyes see what you allow them to see. आपने पहले बात की एक बच्चे के तौर के ऊपर कि हम उसको नो या यस सिखाते हैं. आप इमेजिन करें बिजनेस में, आप सोचें बिजनेस में कितनी कंडीशनिंग होती है. So true. हम एम्प्लॉयज़ की कितनी कंडीशनिंग करते हैं. बिहेवियर की कंडीशनिंग, टाइम पर आओगे तो ये होगा. KPIs, फॉलो अ सिस्टम, फॉलो अ टास्क. और सबसे कमाल बात ये है कि 3, 4, 5 साल ऐसी कंडीशनिंग के बाद एक दिन हमको बोर्ड रूम में बैठाए कहते हैं बी क्रिएटिव, Yeah. टेक अ रिस्क, स्टार्ट अ बिजनेस. तो वो कहते हैं Put a framework. कैसे करूंगा मैं ये? True. कि मेरी वो साइड एनर्जी डेवलप ही नहीं हुई. Yeah. सो पर्पस एनर्जी के बारे में मैं 2-3 बातें बहुत इंपॉर्टेंट Yeah. आपसे करना चाहता हूँ. विजुअलाइजेशन ऑफ सक्सेस के बारे में कि काशिफ, अगर ये नहीं पता कि हमारा सक्सेस व्हाट डज इट लुक लाइक टू द क्लियरेस्ट डिटेल पॉसिबल, मैं कहाँ रहता हूँ, कहाँ होता हूँ, मेरे बच्चे कौन है, मेरे बच्चों के नाम क्या हैं, हम कौन सी गाड़ी चलाते हैं, हम किधर रहते हैं, मैं क्या करता हूँ, मेरा बिजनेस कैसा है, टेबल के कलर क्या है, सोफों के कलर क्या है, मैं कहाँ बैठा हूँ, ये अगर क्लियर नहीं है काशिफ, तो वन डे वी विल बी सक्सेसफुल एंड नॉट नो इट. क्योंकि वो पिक्चर ही क्लियर नहीं है. तो फिर आप किसी से पूछेंगे कि हाउ आर थिंग्स, तो कहेगा ओके, अल्हम्दुलिल्लाह. Yeah, you had been aiming for this all your life. That's it. Now you're there and you're still saying the same because वो मेंटल पिक्चर क्लियर नहीं है. True. So अगर आज कोई एक चीज़ काशिफ हम इस पॉडकास्ट से शेयर कर सकते हैं जो लोग सुन रहे हैं, कि अगर वो टाइम लेके, कुछ टाइम लेके विजुअलाइजेशन ऑफ सक्सेस पे काम करें. और आज मैं आपको बता दूं, ये कहना आसान है क्योंकि इतना माइंड डिस्ट्रैक्टेड है कि जब पहली दफ़ा आप बैठ के फ़ोन को उल्टा रख के, टीवी बंद करके, कमरे में बैठ के विजुअलाइजेशन स्टार्ट करेंगे तो 3, 5, 10 मिनट के बाद नहीं कर सकेंगे. 10 मिनट बहुत लंबा है. मेडिटेशन में 10 मिनट मेडिटेशन करें 100 मिनट लगते हैं. Exactly. क्योंकि वो माइंड न्यूरो पाथवेज इतनी जम्बल्ड है, इतनी डिस्ट्रैक्टेड है. इस तरह नमाज के अंदर, जब नमाज के अंदर खुशू क्यों नहीं, बिकॉज हमारा माइंड सब, वो किसी मुझे बंदा कहता है कि सब अच्छे आइडियाज ही नमाज के अंदर आते हैं, बिकॉज माइंड इतना डिस्ट्रैक्टेड है. इतनी चीज़ों के बारे में आप सोच रहे हैं, आपको वो अलाउ ही नहीं कर रहे वो न्यूरो पाथवेज. तो इसका क्या तरीका काशिफ, करते रहे, वो न्यूरो पाथवेज स्ट्रॉन्ग होती जाएंगी और एक वक्त आएगा कि 10 मिनट से 12 मिनट हो जाएंगे, 12 से 15 मिनट हो जाएंगे कि आपका माइंड वंडर नहीं करेगा. तो ये जो विजुअलाइजेशन ऑफ सक्सेस है, सिर्फ सोचना, डीप ब्रीदिंग जिसको डायफ्राम ब्रीदिंग कहते हैं, इसको बेली ब्रीदिंग कहते हैं, उसके साथ विजुअलाइजेशन करना 5 मिनट, 10 मिनट, ये सबसे कीमती 10 मिनट है काशिफ. So true. ये हाउ और व्हाट से ज्यादा कीमती हैं. व्हाई? बिकॉज होगा क्या काशिफ, क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड इतना स्ट्रांग है, जब आपने उसको फीड कर दिया उसके अंदर पिक्चर ऑफ सक्सेस, अब होगा क्या काशिफ, वो आपको गाइड करेगा क्योंकि उसको पता है हाउ टू टेक यू फ्रॉम वेयर यू आर टू वेयर यू वांट टू बी. हमारा तो बिलीफ है, अल्लाह ताला पर बिलीफ है, उसको ये साइंस में, न्यूरो साइंस में सबकॉन्शियस माइंड कहते हैं, हम उसको बिलीफ कहते हैं, उसको हम डेस्टिनी कहते हैं, उसको हम तकदीर कहते हैं. फिर काशिफ अगला मरला बहुत इंपॉर्टेंट है. ये तो आपने कर लिया, विजुअलाइजेशन हो गई, अब आपको एक विजन क्लियर है, अब आपने उस पर काम करना शुरू किया. फिर क्या होगा काशिफ, आपको आपकी सबकॉन्शियस माइंड तंग करेगी. अब आपको कहेगी कि यहाँ से लेफ्ट लो, यहाँ से राइट लो, ये बिजनेस स्टार्ट कर दो, ये जॉब छोड़ दो, ये जॉब कर लो, इससे दोस्ती कर लो, इस नेटवर्किंग इवेंट पे जाओ, इस कॉन्फ्रेंस को स्पॉन्सर करो. आपको तंग करेगी आपकी सबकॉन्शियस ब्रेन. वो मैनिफेस्ट डिफरेंटली करती है काशिफ. कुछ लोग की नींद उड़ जाती है, कुछ लोग बिटर हो जाते हैं, कुछ लोग एजी हो जाते हैं, कुछ एंग्शियस होते हैं, कुछ लड़ना शुरू हो जाते हैं, कुछ खामोश हो जाते हैं. आपको आपकी सबकॉन्शियस ब्रेन वो सब सिग्नल सेंड करेगी. उसका काम है, वो आपको बताएगी कि भाई यहाँ से लेफ्ट हो जाओ, यहाँ से राइट हो जाओ, ये कर लो. यहाँ पर काशिफ फिर वो एनर्जी की बात आ गई, फिर वो फियर मैनेजमेंट की बात आ गई. काशिफ आपकी पॉडकास्ट पे इतने लोग आते हैं जिन्होंने डिफरेंट तरीके से सक्सेस अचीव किया है. एक चीज़ वो आपको बताते होंगे और कॉमनैलिटी है, जितनी आप रिचर्ड ब्रांसन, बाराक ओबामा, ओपरा विनफ्री, किसी भी चीज़ को आप देख लें, हमारे इस्लामिक कॉन्टेक्स्ट से आप देख लें, एक चीज़ बार बार आपको नज़र आएगी कि जब ज़िंदगी में वो मुश्किल फैसलों का वक्त आता है तो कुछ लोग वो फियर ऑफ फेलियर,
पैरालिसिस बाय एनालिसिस में चले जाते हैं. अगर ये करूँगा तो फिर क्या होगा, अगर ना चला तो फिर क्या होगा, अगर मैं फियर, आपके इतने लोग आते हैं बाहर से मुल्कों से वो मूव करना चाहते हैं, उनको पता है कि उनकी जहाँ जिस एनवायरनमेंट में वो हैं वो उनके लिए, उनकी चिल्ड्रन के लिए वो कंड्यूसिव नहीं है, वो हिजरत करना चाहते हैं. पाकिस्तान से लोग हिजरत करना चाहते हैं. हिजरत इतनी आसान होती तो आपको पता है हमारे हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना चीज़ें उस हिजरत से जोड़ी. मुश्किल था, चेंज था. Most people look at change as a loss, not as a new beginning. They look at it as a ending. आपकी क्या विजुअलाइजेशन है, आप चेंज को कैसे देखते हैं. वहां पर क्या होगा काशिफ, फियर ऑफ फेलियर आएगा. आपको अपने आउटसाइड योर कंफर्ट जोन जाना पड़ेगा. आपको वो एनर्जी की सब चीज़ों पर टैप इन करना पड़ेगा. बायो एनर्जी जो कि फिजिकल फिटनेस, न्यूट्रिशनल वेलनेस और स्लीप हाइजीन से आती है. मतलब अपने आप को 150 मिनट हफ्ते के फिजिकली फिट रखना, फिजिकली एक्टिव रखना. तो रिसर्च कहती है 150 मिनट्स अ वीक, 30 मिनट्स अ डे. न्यूट्रिशनल वेलनेस, ईटिंग राइट एट द राइट टाइम, स्लीप हाइजीन. क्योंकि याद रखिएगा काशिफ, फूड इज द फ्यूल टू द बॉडी, स्लीप इज फ्यूल टू द ब्रेन. तो क्या हमारी स्लीप के पैटर्न्स कैसे हैं, रूटीन स्लीप की, स्लीप से पहले हम क्या कर रहे हैं, फ़ोन, ब्लू लाइट, ये सब चीज़ें. उसके बाद इमोशनल एनर्जी हाई रखना, कि सराउंडिंग योर सेल्फ विद पीपल दैट यू वांट टू बी विद, डूइंग थिंग्स दैट यू लव टू डू. मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट लेसन मेरे एक मेंटोर ने दिया. उसने कहा जब रिजेक्शन होती थी ना, ऑब्जेक्शन होती थी, तो मैं कभी उसके ऑफिस में जाता था तो कहता था कि आई कैन नॉट बिलीव आज कैसा दिन गुजरा, वो बिजनेस नहीं हुआ, वो डील नहीं मिली. तो कहता था व्हेन यू आर हैविंग योर वर्स्ट डे, कॉल योर बेस्ट क्लाइंट. तो मैं अपने क्लाइंट्स को फ़ोन करके कहते थे हाँ कैसा, क्या, हाउ कैन आई हेल्प यू. तो कहता था मैं कोई बस बात करनी है क्योंकि आज बहुत ऑब्जेक्शंस मिली है. तो वो कहते थे ओह कम ऑन, यू आर सो गुड यार, यू आर सो ग्रेट, देख मैं तेरा क्लाइंट नहीं हूँ, देख मैं तुझे रेफर नहीं किया. तो वो पॉजिटिविटी उस वक्त ज़रूरत होती थी. सो सराउंड योर सेल्फ विद पॉजिटिव पीपल. और अल्लाह करे आपकी ज़िंदगी में, आपकी लाइफ में, आपके स्पाउसल पार्टनर्स में, आपके माँ बाप में, बहन भाई में, क्लोज रिश्तेदारों में, ऑफिस में कुछ ऐसे लोग आपको मिल जाएं जो कि दे बिकम सोर्स ऑफ पॉजिटिविटी फॉर योर सेल्फ. और एक और चीज़ काशिफ, इमोशनल एनर्जी के लिए, when they have done blood tests on people who commit random acts of kindness, तो जो लोग randomly कोई चीज़ अच्छी करते हैं, किसी के लिए कुछ कर देते हैं, किसी को अप्रिशिएट कर देते हैं, एडवाइस दे देते हैं, कोचिंग कर देते हैं, किसी को सदका दे देते हैं, उन्होंने उन लोगों के ब्लड टेस्ट किए, उनके कॉर्टिजोल या स्ट्रेस लेवल्स के. आप बिलीव करेंगे उन लोगों के स्ट्रेस लेवल्स लोअर थे जिन्होंने कमिट की थी, जिन्होंने कुछ एक्ट ऑफ काइंडनेस की थी, उनसे ज़्यादा स्ट्रेस लेवल उनके कम थे जिनके लिए उन्होंने कुछ किया था. सो किसी और के लिए कुछ अच्छा करने से आपका स्ट्रेस लेवल ज़्यादा नीचे गया. आपके हैप्पीनेस के हार्मोन्स, डोपामीन, एंडोर्फिन्स, ऑक्सीटोसिन, सेरोटोनिन, हैप्पीनेस के हार्मोन्स आपके ज़्यादा ऊपर गए उस बंदे से जिसके लिए आपने कुछ किया. तो फिर वही बात आ गई ना सदका वाली. और सदका सिर्फ पैसे नहीं है, appreciation, even a smile to someone, recognition, change his day, advice, positive advice. The more you give, the more you receive. So true. So emotional energy high रखनी है, फिर cognitive energy high रखनी है. इसका मतलब इस मरले पे जो critical मरला है, आप कुछ start करने लगे, उसके ऊपर decision making, risk taking, analytical thinking, SWOT analysis कर लेना, learning, new growth, new things, अपने आप को constantly mentally stimulated रखना. मतलब एक चीज बार बार ना करते रहना जिससे कोई mental stimulation नहीं होती. किसी ने कहा ना कि if you work the same way for 10 years, you haven't worked 10 years, you worked your first year 10 times. 10 दफा एक ही चीज रिपीट करना. तो काशिफ ये है वो मैजिक फॉर्मूला एनर्जी लेवल्स. ब्यूटीफुल. कि जब वो जिंदगी में मौका आए, जब आपको टैप इन करना पड़ेगा इन एनर्जीज में, क्योंकि अब आप नई चीज स्टार्ट कर रहे हैं, एक नया वेंचर स्टार्ट कर रहे हैं. आपको दुनिया कह रही है इट कैंट हैपन, इट वोंट हैपन, इट विल नेवर हैपन. और उस वक्त उस एनर्जी पे टैप करना, बायो एनर्जी, इमोशनल एनर्जी, कॉग्निटिव एनर्जी और पर्पस का क्लियर होना, विजुअलाइजेशन करना सक्सेस की. काशिफ ये वो फॉर्मूला है, ये वो सीक्रेट सॉस है, ये वो मैजिक पोशन है जिसको इस्लामिकली हमें 1450 साल पहले बताया गया, जिसको आज हर सेल्फ हेल्प बुक बताती है, जिसको सब पॉडकास्ट वाले बताते हैं. हम उसको एक उर्दू में आसान लैंग्वेज में जो लोग सुन रहे हैं उनके लिए एक्सप्लेन कर रहे हैं कि इस फॉर्मूला के बगैर आप स्टम्बल तो कर सकते हैं इनटू समथिंग. अनकॉन्शियसली आप एक चीज़ मैनिफेस्ट किए बगैर वहाँ पर पहुँच सकते हैं, पर रास्ता कितना आसान हो जाएगा अगर ये पता हो
کہ ڈیسٹینیشن کی ویژولائزیشن کیا ہے. سو ٹرو. اتنی خوبصورت بات ہے. آئی تھنک کہ یہ بڑا سمپل اسٹریٹ فارورڈ فارمولا ہے. اٹس سچ اے بیلنس. آپ کی تمام چیزوں کو کور کر رہا ہے آپ کی زندگی کے اندر. اگر آپ ان چیزوں کے اوپر فوکس کریں, اپنا انرجی لیول بھی اوپر رکھیں گے, اپنی ڈیسیجن میکنگ بھی بہتر کریں گے, unnecessary جو کہ ان ریئل فیئرز ہیں ان سے بھی آپ پیچھے ہٹ جائیں گے. اینڈ دا موسٹ امپورٹنٹ فار یو از اگین دیٹس یور پرپز. جتنا کلیئر ہو جائے گا آپ کی زندگی کا کہ ہر کام میں کہ میں کیا کر رہا ہوں اور کیوں کر رہا ہوں, جب کیوں کا جواب آنے لگے گا تو یو ول آلویز ہیو اے بگر پرپز آف یور لائف دین یور اون سیلف. بالکل. منی ول ناٹ بی دا پرپز. The purpose for money will be coming first. It's a means to an end. It's means to the purpose. کاشف, ہم منی کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ آج کل کی دنیا میں ہوتا یہ ہے کہ سم ٹائمز وی اٹیچ مائی سیلف ان بزنس, یور سیلف, وی اسٹارٹ اٹیچنگ سکسیس ٹو منی. آل منی ڈز از اٹ گیوز یو اے بٹ آف فریڈم ٹو میک دوز ڈیسیجنس, بٹ دین اسٹل واٹ ڈیسیجنز یو میک. کاشف, آپ نے کتنے لوگ زندگی میں آپ کو ملے ہیں جنہوں نے پیسے بنائے پھر گوا دیے, پھر بنائے پھر گوا دیے. تو کیا یہ پیسہ, اگر پیسہ سکسیس کی علامت ہے تو آج آپ سکسیسفل ہیں, کل آپ نہیں ہیں. بٹ اس پیسے سے جو آپ نے کیا, کہ اگر آپ کی وہ سکسیس کی علامت ہے کہ کوئی بیٹھا کہیں کوئی بندہ کہہ رہا ہو I had a great mentor once, they changed my life. True. I had a great manager once who changed my life. میں نے کوئی پوڈ کاسٹ سنی, میں نے کوئی کتاب پڑھی, میں نے کسی کی اسپیچ سنی, and that had massive impact on my life. کیا یہ true measure of somebody's success نہیں ہے؟ Absolutely. شیخ محمد بن راشد دبئی میں کہتے ہیں کہ a leader's only job is to prepare other leaders, and when you've done your job you get out of the way. So وہ جو کرسی والی بات ہے کہ میں کرسی پکڑی رکھوں, امپاورمنٹ, انیبلمنٹ نہ کروں. ہم لیڈرشپ کے بارے میں بعد میں بات کریں گے کاشف, کہ لیڈرشپ کے وہ کون سے کور ٹیننٹس ہیں جو کہ باقی لیڈرز کو اور لیڈرز کو بناتے ہیں. اگین ہمارے اسلامک ریفرنسز میں اگر آپ آفٹر دا پروفٹ جو لیزلی ہیزلٹن کی کتاب ہے وہ فل ہے ایگزامپل سے, corroborated ہیں فرام بائزنٹائن, رومن, بائی ادر سورسز, ناٹ جسٹ مسلم سورسز, جس کے اندر یہ بات سمجھ میں آئی کہ کتنی زیادہ لیڈرشپ ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی اس وقت کے اوپر. کاشف, یہ لیڈرشپ ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی, یہ کل کے لیڈرز بن رہے تھے. کیا ہو رہا تھا وہاں پر, کتنا ہمارے لیے کیس اسٹڈی ہے کاشف اس چیز کو سمجھنا. آپ نے ڈیفینیٹلی یہ پڑھا بھی ہوگا, جان میکسویل کہتے ہیں کہ لیڈرشپ از انفلوئنس. سو واٹ ڈو یو کال لیڈرشپ ٹو, ہاؤ ڈو یو سی لیڈرشپ؟ I believe leaders eat last. I believe servant leadership. I believe this ability to put yourself in a position where you measure your success by how well those around you are doing. کاشف, یہ چیز شاید بہت سارے لوگوں کو ابھی سمجھ نہیں آئے گی. اسلامکلی اسپرچولی تو ہمیں سمجھ آتی ہے کہ اور لوگوں کے لیے کچھ کرنا, خیرات کرنا, صدقہ, یہ کانسیپٹ کیوں ہمیں سمجھائے گئے. اور جو سمجھ گیا کاشف, اس دن میں کسی کی بات سن رہا تھا کہ اگر یو ہٹ دی ایج آف 40 اور آپ کو ان چیزوں کی سمجھ نہیں ہے تو آپ سے بڑا لاس, آپ سے زیادہ خسارے میں تو کوئی انسان نہیں ہے. میں کیوں 40 کی بات کر رہا ہوں, کیونکہ کاشف ہمارے قرآن پاک میں ذکر ہے, 40 کا ذکر ہے کہ جب وہ 40 ہٹ کرتے ہیں تو وہ خود اس چیز کو ریئلائز کرتے ہیں کہ میں نے کیا کیا ہے. اس دن ایک شیخ ذکر کر رہے تھے کہ آپ اپنی سیکنڈ اننگز کا تو سٹارٹ ہو چکا ہوا ہے کاشف, پتہ نہیں کب آؤٹ ہو جانا ہے, مگر سیکنڈ اننگز تو سٹارٹ ہو چکی ہوئی. سو کاشف, اگر اس سیکنڈ اننگز میں بھی ہمیں اس چیز کی ریئلائزیشن ابھی تک نہیں آئی کہ دیر از اے بگر سسٹم ایٹ پلے. اچھا, یہ تو آپ کو اگر انڈرسٹینڈنگ آ گئی کہ دیر از اے بگر سسٹم ایٹ پلے, بٹ آپ کا اس کے اندر کیا رول ہے, آپ کا رول کیا ہے, کیا آپ وہ جن کو فرائض, جن کو ان لوگوں کا رستہ صراط المستقیم, تو کاشف اگر صراط المستقیم کا پہلے سمجھ نہ ہونا کتنا بڑا خسارہ ہے, سمجھ ہونا کاشف اور اس پر نہ چل سکنا کتنا خسارہ ہے. سمجھ ہونا, چل سکنا, اور کاشف پھر اتر جانا, مطلب اس سے بڑا کوئی لاس ہو سکتا ہے. تو یہ کاشف ایک پیرلل یونیورس رن کر رہا ہے. کچھ ایسے لوگ ہیں جو کہ اس پیرلل یونیورس کے اندر ٹیپ ان کر چکے ہوئے ہیں, ان کی دنیا اور آخرت دونوں اللہ سارٹ آؤٹ کری جا رہے ہیں, اور کاشف ہم اپنے آپ کو کہاں پا رہے ہیں. اگر آپ اس پوڈ کاسٹ کو سن رہے ہیں اور آپ کے فرائض نہیں پورے, آپ کے اذکار نہیں پورے, ہماری ٹرو نارتھ جسے کہتے ہیں وہ الائن نہیں ہے,
ہم اپنے آپ کو اس صحبت میں نہیں ڈال رہے جہاں اللہ کا ہے اور ان کے پیغمبر کا ذکر ہو رہا ہے. تو کاشف کیسے مینیفیسٹیشن ہوگی, کیسے ویژولائزیشن ہوگی؟ ہم اس جگہ اپنے آپ کو پا ہی نہیں رہے کہ جہاں ہمیں ہونا چاہیے. تو یہ کاشف بہت ڈیپ باتیں ہیں, یہ کاشف سمپل باتیں ہیں بٹ کمپلیکس ہیں. ٹرو, کمپلیکیٹڈ نہیں ہے, کمپلیکس ہیں. اور یہ اگر اپنی انسان لمیٹڈ سمجھ سے سمجھ سکتا تو پھر تو بہت سارے لوگ خود ہی یہ فگر آؤٹ کر چکے ہوتے ہیں. ہمارے پاس بہت سارے ایسے عالم ہیں, بہت سارے ایسے مشائخ ہیں, بہت ساری ایسی انسٹیٹیوشنز ہیں جہاں پر یہ ذکر ہوتا ہے. انفارچونیٹلی بہت ساری جگہیں ہائی جیک بھی ہو چکی ہوئی ہیں فار پولیٹیکل گینز, فار سوشل گینز. میں ان کی بات نہیں کر رہا, میں ٹرو کور ایتھکس, ویلیوز, کنیکشن کی بات کر رہا ہوں جو کہ آپ کو خود فیل ہوتا ہے. اور کاشف جو لوگوں کو وہ کنیکشن فیل ہو چکا ہوا ہے وہ ایگزیکٹلی اس بات کو سمجھتے ہیں. True. اور جو نہیں اس کنیکشن کو فیل کر سکتے, واقعی والعصر وہ جو ہے نا سورہ کہ یو آر ٹرولی ان لاس, وہ واقعی خسارے میں ہے. سورہ عصر میں نا کہ وہ واقعی خسارے میں, لاس میں انسان. میں آپ سے یہاں پوچھنا چاہوں گا عمر, آپ کی لائف میں بڑے ایسے ٹائم آئے کہ جس وقت آپ نے اس وقت ذکر بھی کیا پہلے کہ یو ریچ ٹو دا پوائنٹ وین یو اسٹارٹیڈ ٹو ارن منی, یو اسٹارٹیڈ ٹو جج پیپل, اینڈ ایٹ دیٹ ٹائم آپ کے ساتھ ہوا یہ کہ آپ کو کچھ ایسے دوست ملے, وائف ملی, انہوں نے اس کی طرف نشاندہی کی کہ آپ چینج ہوتے جا رہے ہیں. تو آپ نے اس کو پک کیا, یہ آپ کو توفیق ہوئی کہ آپ نے اس کو سمجھ لیا اور اپنے آپ کو ریورٹ بیک کیا اور آپ نے بولا دس ایروگینس, دس ایگو از ناٹ گونا ورک فار لانگ ٹرم, آئی ڈونٹ ہیو ٹو جج پیپل. آپ دوبارہ رستے پہ آ گئے, ایمان تازہ ہونا شروع ہو گیا. کچھ لوگوں کو یہ انوائرمنٹ نہیں مل سکتا, کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو, اب آپ اس کو کیا کہیں گے, کبھی ایسا ہوتا ہے کہ مجھ سے سوال بھی کیا کسی نے, میں نے بولا اس کا کافی طویل جواب ہوگا, بجائے اس کے کہ میں اس کا جواب ان کو دوں, میں چاہوں گا کہ آپ بہت اچھے انداز میں جواب دیں گے یقیناً. The relationship people they have, not very positive relationships. Sometimes wife is not very cooperative. Family is not cooperative. You don't find a good friend circle around you. Leaving toxic relations is very, very important because جب تک وہ آپ کے ساتھ اٹیچ ہیں وہ آپ کو اس فیز میں جانے نہیں دیتے جہاں پہ آپ کی لائف میں پازیٹیو انرجی اور پازیٹیوٹی ریڈیٹ ہونا شروع ہو. ایسی سچویشن میں انسان کیا کرے جب اپنے کلوز لوگ ٹاکسک ہوں, کلوز لوگ ایسے ہوں کہ جو آپ کو پازیٹیو اسٹیٹ میں نہیں جانے دے رہے. کاشف یہ اتنا اچھا آپ نے سوال پوچھا, 2 سوال پوچھا آپ نے, ان دونوں کا جواب دیتے ہیں. پہلے تو یہ ٹاکسسٹی سے نکلنے کتنا امپورٹنٹ ہے, اور پھر اسپریچویلٹی کی بات کرتے ہیں. دیکھیں اسٹاک ہوم سنڈروم جس کو ویسٹ میں کہتے ہیں کہ جو آپ کو برا ٹریٹ کر رہے ہیں اسی کے ساتھ ہی لوگوں کو کچھ افینٹی پیدا ہو جاتی ہے. بڑا ایک ویئرڈ سی ایک سینیریو ہوتا ہے کہ کوئی آپ کو ڈاؤن پلے کر رہا ہے, وہ مینیجر جو کو آپ کو کانسٹنٹلی بلٹل کر رہے ہیں, بریٹ کر رہے ہیں, اور آپ کو جو ہے آپ کی زندگی میں نیگیٹیوٹی لا رہے ہیں, وہ فیملی ممبر, وہ اسپاؤز, وہ پارٹنر, وہ بزنس پارٹنر. اور انسان کی کچھ ایسی فطرت ہو جاتی ہے کہ اسی چیز کو انسان ایکسیپٹ کرنا شروع ہو جاتا ہے اور ان کی لیک آف ویلیڈیشن کی ایک زندگی میں جگہ بن جاتی ہے. کاشف بریکنگ ہیبٹس, بریکنگ نیورو پاتھ ویز, یہ اتنا امپورٹنٹ ہے. کسی سائیکل سے نکلنا, دیکھو کاشف پہلے تو اس سائیکل کو انڈرسٹینڈ کرنا کہ میں ایک سائیکل آف نیگیٹیوٹی میں ہوں, میں ایک سائیکل آف ٹاکسسٹی میں ہوں. اویئرنیس ہی لوگوں کو نہیں آتی انٹل اٹس ٹو لیٹ. اب 30, 40, 50 سال ایک نیگیٹو ٹاکسک انوائرمنٹ کے اندر رہ کے, انفیکٹ کاشف ہوتا کیا ہے کہ وہ نیگیٹو ٹاکسک انوائرمنٹ آپ کی اپنی لینگویج چینج کر دیتی ہے. اس کو ڈیفیسٹ بیسڈ لینگویج کہتے ہیں. تو پتہ بھی نہیں چلتا, احساس بھی نہیں ہوتا کہ آپ کی, یو اسٹارٹ لیونگ دیٹ لائف, یو اسٹارٹ سیئنگ تھنگز لائک اٹ کینٹ ہیپن, اٹ وونٹ ہیپن, اٹ ول نیور ہیپن. تو ایک تو آپ ویسے بن جاتے ہیں اپنی انوائرمنٹ جیسے. سو پہلے اویئرنیس ہونا امپورٹنٹ ہے, اور دوسرا اپنے آپ کو فورس کرنا, اپنے آپ کو ایجیکٹ کرنا اس انوائرمنٹ سے اتنا کرٹیکل ہے. پھر وہی بات کاشف, انرجی لیولز ہائی ہونا. آپ نہیں ایجیکٹ کر سکتے اپنے آپ کو, آپ وہ موو نہیں کر سکتے جب تک فزیکلی, مینٹلی, ایموشنلی, اسپریچولی آپ ایک نہیں رائٹ ڈائریکشنز میں نہیں ہیں. سو کاشف میں تھوڑا سا آپ سے ڈسیگری اس باتیں کروں گا کہ یہ نہیں ہوتا کہ آپ انوائرمنٹ چینج نہیں کر سکتے. ہوتا یہ ہے کہ آپ کی انرجی اتنی ٹیپڈ آؤٹ ہوتی ہے, آپ ان چیزوں پہ کام آپ نے نہیں کیا ہوتا, تو پھر یہ پہاڑ لگتے ہیں. وہ ریلیشن شپ سے نکلنا, ایک ٹاکسک ریلیشن شپ سے نکلنا ایک پہاڑ لگتا ہے, کیونکہ آپ اپنے بیسٹ ورژن نہیں ہیں. کاشی جب آپ اپنے بیسٹ ورژن ہوتے ہیں نا تو وہ پہاڑ پھر سرماؤنٹیبل لگتے ہیں, وہ چیزیں آسان لگتی ہیں. اور میں یہ بلیو کرتا ہوں
کہ باقی لوگ پھر امپیکٹ ہوتے ہیں. آپ نے انفلوئنس کی بات کی, آپ لوگوں کو انفلوئنس کرنا شروع ہوتے ہیں تو لوگ بھی آپ کے ارد گرد ریئلائز کرتے ہیں something different about you, you're talking different, you act different. اور وہ بہت امپورٹنٹ ہے. دوسرا کاشف, آپ نے اسپریچولیٹی کے بارے میں بات کی. دیکھیں میں ایک اپنے جرنی کے اوپر ہوں, آئی ایم گوئنگ تھرو مائی اون جرنی. میرے تو اپنے ملین مائلز ابھی طے کرنے کو ہیں. بٹ ایک چیز جو میں ریئلائز کر رہا ہوں ریپیٹڈلی, وہ یہ ہے کہ جو وہ ڈی این اے ہے کہ اس کو ہم فطرہ کہتے ہیں عربک کے اوپر, کیونکہ ہم فطرہ پہ بنے ہیں, وہ آپ کو بار بار واپس کھینچ کے لاتا ہے. یہ تو کاشف ہمیں پتہ ہے کہ آپ کی کانشنس آپ کو بتاتی ہے کہ یہ کام صحیح ہے, یہ کام غلط ہے. یہ تو اللہ کا نظام ہے. اس کانشنس تو ہر انسان کے اوپر ہے نا. کسی مرڈرر کو بھی پتہ ہے کہ اس کی کانشنس اسے کیا کہتی ہے, اور کسی بہت انجیلک بندے کو بھی پتہ ہے کہ کانشنس اس کی کیا کہہ رہی ہے. وہ نفس کی اور روح کی جنگ ہے, جس پہ آپ بھی بہت پوڈ کاسٹ میں بات کر چکے ہیں. کبھی نفس ہمیں ہرا دیتی ہے, کبھی ہماری روح ہمیں جتا دیتی ہے. تو یہ تو ایک کانسٹنٹ جنگ ہے, آج سے لے کے اینڈ آف ٹائم تک رہے گی. پر کاشف, جو اگر لوگ ہماری پوڈ کاسٹ سن رہے ہیں, آپ کے لیے, میرے لیے, جو کور پرنسپلز ہیں ان پہ اسٹک ہمیں کرنا چاہیے. فرائض پورے منیمم لیول کے اوپر, ایٹ اے بیئر منیمم. اگر کاشف ہمارے فرائض نہیں پورے تو آلریڈی سمجھے ہم بیٹل ایک ہاتھ سے لڑ رہے ہیں, پیچھے ہمارا ہے ہی نہیں. سیکنڈلی فرائض کے بعد اذکار, وہ اذکار جو کہ ماشاءاللہ ہمیں پتہ ہے, ہم سب کو ذکر ہیں, لوگوں کو پتہ ہے, ان پہ ٹیپ ان کرنا. تھرڈلی صحبت, اس صحبت میں ہونا جہاں پر اللہ کا ذکر ہو, انوائرمنٹ کا ذکر ہو. آپ نے ذکر پہلے مینشن کیا, میری زندگی میں ایک بہت بڑا ٹرانسفارمیشن کا ٹائم وہ تھا جب میں اس انوائرمنٹ میں آیا, اس آفس انوائرمنٹ میں آیا جہاں پہ لوگ 5 وقت کی نماز پڑھتے تھے. اب پہلے ایک دو دن, ہفتہ تو رزسٹ کیا, پر جب اب لوگوں نے دیکھا کہ لوگ آس پاس کریں تو خود کرنا شروع کر دیا. بڑی خوبصورت بات ایک مجھے کسی نے کہی, کاشف کی نماز پہلے عادت بنتی ہے پھر عبادت بنتی ہے. سو پہلے آپ اپنے آپ کو ان چیزوں میں, ان جگہوں میں ڈالتے ہیں, پہلے آپ ان کانفرنسز پہ جاتے ہیں, پہلے آپ ان حلقوں میں جاتے ہیں, پہلے آپ ان درس پہ جاتے ہیں, پھر چیزیں چینج ہوتی ہیں. کاشف, فرسٹ اللہ لوز یو اینڈ دین یو لو اللہ. پہلے اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں وہ چیز ڈالتے ہیں, اور اس کے بہت سارے ہمارے سے لوگ جو ان معاملوں میں زیادہ بہتر بات کر سکتے ہیں. ہمیں تو صرف, ہم تو مینیفیسٹ کرتے ہیں, ہمیں تو فیل ہوتا ہے, ہم اس کو انٹلیکچولی شاید انڈرسٹینڈ نہیں کر سکتے. فیل تو کرتے ہیں, ہم فیل کرتے ہیں کہ جب ہم کسی کو صدقہ دیتے ہیں ہمیں اچھا فیل ہوتا ہے. ہم یہ فیل تو کرتے ہیں بٹ سمجھ نہیں سکتے, بیکاز دنیا تو یہ کہہ رہی ہے کہ یہ ہارڈ ورک کیا وہ تمہارا پیسہ ہے. وائی وڈ یو گیو, یو شوڈ ہیو. The more you have, the better you should feel. جتنا زیادہ ہوگا اتنا تمہیں اچھا فیل کرنا چاہیے. The fridge is full of food, I'm not hungry. So many channels on TV, nothing good to watch. So many clothes, nothing looks good. So many shoes, nothing fits. So the more we have, the less we enjoy. جس کو عربک میں وہ قنا, رضا کا نام دیتے ہیں. Contentment, satisfaction, وہ کسی چیزوں کو آنے سے یا پانے سے نہیں ہوتی. The more you give, the better you feel. آپ دیکھیں کتنا کھلا تضاد ہے, کتنا بڑا گیپ ہے. انوائرمنٹ دنیا سے بتا رہی ہے اچھی گاڑی ہوگی تو بہتر فیل کرو گے, بڑا گھر ہوگا تو بہتر فیل کرو گے. 1 منٹ کے لیے, 1 مہینے کے لیے کاشف, آج ویسٹرن یورپ, نارتھ امریکہ, گلوبلی بٹ اسپیشلی کیونکہ ہمارے پاس ریسرچ وہاں سے ہے, اس سے زیادہ کبھی ہم نے برن آؤٹ کے نمبرز نہیں دیکھے. امپلائی برن آؤٹ, پیپل ان their late 30s, early 40s, just tired, just exhausted. برن آؤٹ کے ریٹس دیکھیں آپ. میڈیکل ریلیٹڈ النیسز جو کہ کورٹیزول سے لنکڈ ہیں, اسٹریس سے لنکڈ ہیں, ہائپر ٹینشن, ڈائبٹیز, کارڈیو ویسکولر ایشوز, یہ آن دا رائز ہیں. کیوں؟ لوگ کہتے ہیں نہیں اس لیے آن دا رائز ہے, آج ہمارے پاس ڈیٹا زیادہ نہیں. آپ کسی ٹائم آف ہیومن ہسٹری سے دیکھ لیں, آج اسٹریس ریلیٹڈ النیسز آن دا رائز ہیں. کیوں؟ بہت ساری ریزنس ہیں. ایک ریزن یہ ہے, آئی بلیو وی ہیو کمپلیٹلی, اسپیشلی ان پلیسز لائک دبئی, ان نیو یارک, ان ہانگ کانگ, ان لنڈن, جو شہر ملک کام کے لیے بنے ہیں, جہاں پہ آپ کا مقصد کام کرنا ہے. موسٹلی لوگوں کی فیملیز ایکسٹینڈیڈ فیملیز نہیں ہوتی یہاں پہ. آپ آتے ہیں, شاید آپ کے ساتھ کوئی 1-2 لوگ اور ہوں, موسٹلی کام کے لیے آپ آتے ہیں. ان شہروں میں, ان ملکوں میں ریٹس آف اوبیسٹی, ریٹس آف ڈائبٹیز, کارڈیو ویسکولر, کبھی نمبرز دیکھیں, دے آر ایسٹرونومیکل. وائی؟ بیکاز وہ جو کور سینٹرل کنیکشن ہے
جس کو ہم اسپریچویلٹی میں روح کا نام دیتے ہیں، جس کو آپ اپنی جسے کہتے ہیں نفس کی جنگ ہے، اکثر کاشف صحبت کی وجہ سے، انوائرمنٹ کی وجہ سے ہم وہ جنگ ہار چکے ہیں. اور دکھ کی بات یہ ہے اکثر ہمیں لگتا ہے کہ ہم سکسیسفل ہیں، بٹ ایک وقت آئے گا، اللہ نہ کرے، کہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم سے زیادہ انسکسیسفل کوئی تھا ہی نہیں. خسارے والے لوگ کہیں خود ہی نہ ہو، اس کو پتہ چلے کہ خسارے میں. عمر یہ بتائیں، ماشاء اللہ یو ہیو گٹ سو مچ نالج، علم، ایوری تھنگ. From where do you get so much knowledge? How many books do you read in a month or in a year and all that? If you can just share this thing, because this is very important for the people to understand کہ یہ knowledge gain کرنا، یہ اتنا سارا علم لینا، اتنی understanding develop کرنا. Of course it's a journey. How do you do it? اگین جی آئی ایم آن اے جرنی، ایک سیلف ریفلیکشن ڈسکوری کا جرنی ہے. جو آج باتیں پتہ تھیں وہ 6 مہینے پہلے نہیں پتہ تھیں. 6 مہینے کے بعد ہم پوڈ کاسٹ کرے ہوں گے تو ہو سکتا ہے میں آپ کو کچھ اور بتاؤں. بٹ ایک چیز ضرور ہے، I find myself, Kashif, constantly taking a pause. وہ جو diaphragm breathing, belly breathing, نماز صلاح سے تعلق، فرائض کہیں کم نہ ہو جائیں، کسی شیخ سے رابطہ، کسی بڑے پرپس سے الائنمنٹ، ان لوگوں کی صحبت میں بیٹھنا جو کہ اس رستے کے اوپر ہیں. کاشف یہ چیزیں ہیں نا، وہ مائل سٹونز ہیں جس کو اگر میں چیک آف کرتا رہتا ہوں نا تو مجھے لگتا ہے کہ میں یہاں سے جہاں جا رہا ہوں کم از کم صحیح رستے کے اوپر ہوں. اب پتہ نہیں کتنا تیز جا رہا ہوں یا کتنا سلو جا رہا ہوں، پتہ نہیں اس رستے سے جاؤں گا اس ڈیسٹینیشن پہ یا اس رستے سے جاؤں گا، یہ نہیں مجھے پتا. بٹ مجھے پتا ہے کہ وہ ایکٹیویٹیز جس کو وہ پروسیسز کہتے ہیں اسپورٹس میں، اسپورٹس از اے بگ پارٹ آف مائی لائف. وہ جو پروسیس اسپورٹس کا ہے کہ اگر آپ نے پریکٹس کرنی ہے، آپ نے فٹنس پہ کام کرنا ہے، نیوٹریشنل اچھا کرنا ہے، وہ پروسیسز غلط نہیں، اس کو آپ غلط ڈیسٹینیشن پہ نہیں لے کے جاتے. یہ ایسے ہوتے ہیں، کسی نے کہا کہ اگر آپ گولف کی انالوجی لیں تو یو کیپ اٹ آن دا فیئر وے. مطلب بے شک آپ 6 شاٹس میں پہنچ جائیں گے ہول تک، بٹ درختوں میں نہیں جانا، بنکر میں نہیں جانا، صرف کیپ اٹ آن دا فیئر وے. سو آئی ایم ٹرائنگ ٹو کیپ اٹ آن دا فیئر وے، ٹرائنگ ٹو کیپ دیٹ پاتھ وے اوکے. اب پتہ نہیں کتنا ٹائم لگے گا اس گروتھ کو، گروتھ تو ایک نان اسٹاپ ہے، بٹ آئی تھنک وہ کرٹیکل کی چیزیں سمجھنا، ان لوگوں کے ساتھ بیٹھنا جو ہم سے آگے ہیں اس جرنی میں، ان سے سیکھنا، ایروگنس کم کرنا، اپنے ایگو کو ان چیک رکھنا، یہ اگر چیزیں ہیں تو رستہ تو اللہ تعالیٰ آسان بناتے رہیں گے. تو اسی سے آپ سیکھتے بھی جا رہے ہیں اور سکھاتے بھی جا رہے ہیں. بالکل. اور اگر میں آپ سے یہ بولوں، جیمس ایلن نے بڑی خوبصورت بات کی ہے کہ جو آج آپ ہیں یہ آپ کی وہ تھاٹس تھیں بالکل جو پاس میں جو آج آپ ہیں، تو جو آپ کی تھاٹس ٹمورو کی ہوں گی وہ آپ کل ہوں گے. تو آپ اپنا کل کیا دیکھتے ہیں یہاں سے آگے؟ واٹ از یور تھاٹ ٹوڈے فار یور ٹمورو؟ ایک تو ایک ویژولائزیشن آف سکسیس بہت کلیئر ہے میرے ذہن میں. پچھلے 12 14 15 سال سے ایک لیڈرشپ ڈیولپمنٹ کے پروگرام، ایک جرنی کے اوپر ہوں میں، اور بہت سارے سال میں نے ویسٹرن میتھڈالوجی، ویسٹرن تھاٹ پروسیسز کو لے کے لوگوں کو پڑھایا. Kashif, I've trained over 100,000 people in 54 countries in the past decade or so. And my visualization is one day we'll have a center of excellence in Madinah Munawwara where we will have Muslim, non-Muslim leaders, business leaders, political leaders, corporate leaders who will come to that center and we will learn leadership from the seerah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. We'll learn leadership from those Sahaba who did incredible work. اگر میرے جیسے لوگ کاشف جنہوں نے لیڈرشپ پڑھائی ہے 14-15 سال، جو کہ کچھ ویسٹرن میتھڈالوجیز کو سمجھتے ہیں، اگر وہ لوگ اس پہ کام نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ کون لنک کرے گا ان چیزوں کو؟ ان فیکٹ جو ہماری اسلامک لیڈرشپ کے پرنسپلز ہیں وہ تو پریڈیٹ کرتے ہیں ویسٹرن میتھڈالوجی کو، بٹ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے یہ دوسرے والا علم پڑھ لیا، سیکھ لیا اور سکھا دیا، اور پہلے والی چیز کو نہ سمجھ سکے، نہ سمجھنا چاہتے ہیں. اور میں اس میں ایک بات کہوں گا کہ ایسے نہیں کاشف کہ اس پہ لوگ کام نہیں کر رہے. ماشاءاللہ انہی پوڈ کاسٹ کے تھرو، انہی چیزوں کے تھرو کچھ لوگ ہیں جو کہ اس پہ بہت اب ایفرٹ کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں. اللہ نے ان کو توفیق دی ہے، تو اللہ کرے مجھے بھی یہ توفیق ہو کہ میں اپنے لیے اور لوگوں کے لیے کچھ ایسا کام کر سکوں جس سے میری آخرت اسٹرانگ ہو جائے. کاشف ویژولائزیشن
وہاں ختم ہو جاتی ہے جہاں آخرت آتی ہے, کیونکہ وہ تو مجھے سمجھ میں نہیں ہے. بس آخرت از دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ. This is so beautiful message. Of course, there's a lot to learn for everyone, all the audience, including myself. اگر میں آپ سے کہوں کہ کوئی ایک ایسا پرابلم جو دنیا میں آپ دیکھ رہے ہیں ان دا اینڈ جسٹ بفور کلوزنگ, جس کو آپ سمجھتے ہیں دیٹ وڈ بی سم تھنگ, جسٹ ون دا ہول ورلڈ شوڈ فوکس آن ٹو ریموو اینڈ ٹو ورک آن دیٹ پرابلم, واٹ دیٹ وڈ بی, جو کہ ہرڈل بنتا ہے, ہنڈرنس بنتا ہے لائفس کے اندر, سکسیس میں, ایک سیٹسفائڈ کنٹینٹمنٹ میں, واٹ دیٹ وڈ بی؟ پرسنلی ایک پرابلم جو کہ مجھے لگتا ہے گلوبلی بہت زیادہ ہو گیا ہے اور اس کو اسٹیٹسٹکس شو کر رہے ہیں, وہ فیئر ہے, وہ ڈیسیجن میکنگ کا لیک ہے. نیور بفور ہیو یونیورسٹی اسٹوڈنٹس اسٹیڈ ان یونیورسٹی لانگر دین دیز ڈیز. سو وہ ٹائم پہلے 2.5-3 سال ایوریج تھی, 3.5 سال, وہ بڑھتی جا رہی ہے. کیوں؟ اس کے پیچھے تھاٹ پروسیس کیا ہے کہ وہ کلیئر نہیں ہے اپنے کریئر چوائسیز کے بارے میں. وہ پریفر کر رہے ہیں کہ ہم بیچلرس کے بعد ماسٹرس کر لیں, ماسٹرس کے بعد ڈاکٹرل ریسرچ کر لیں. یہ نہیں کہ وہ ضروری نہیں ہے, بٹ ڈیسیجن میکنگ. ایک ریسنٹ سروے آف دا لارجسٹ 500 کمپنیز ان دا ورلڈ, جس کو فارچون 500 کمپنیز کہتے ہیں, ان کے سی ای او سے پوچھا گیا کہ آپ کے بورڈ روم میں کیا چیز مسنگ ہے, کیا اجلٹی مسنگ ہے, کیا اسٹریٹجک تھنکنگ مسنگ ہے. انہوں نے کہا رسک ٹیکنگ اور ڈیسیجن میکنگ. انہوں نے کہا ہمارے بورڈ روم بھرے ہوئے ہیں ان لوگوں کے ساتھ جو کہ کہتے ہیں مینجمنٹ ڈیسیجن ہے اور اونرشپ نہیں لیتے. تو اگر آپ میرے سے پوچھیں گے کہ ایک چیز جس کے اوپر پرسنلی ایز بزنس پیپل, ایز کارپوریٹس لوگوں کو فوکس کرنا چاہیے, وہ فیئر مینجمنٹ ہے, ڈیسیجن میکنگ ہے, رسک ٹیکنگ ہے, انٹرپرنورشپ ہے, ٹو گو ڈو تھنگز دیٹ ادر پیپل ہیونٹ ڈن. کسی نے بڑی خوبصورت بات کی کاشف, in order to go somewhere you've never gone, you must do something you've never done. True. This is beautiful. Thank you very much, Umar, for being the guest in my program today. Thank you so much. There's still بہت کچھ ہے بات کرنے کے لیے. Inshallah, time constraint is also there, but inshallah some other time. Thank you. Thank you.